बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम। पेश खिदमत है नावल रूह इश्क, जिसे तहरीर किया है राइटर हुसन कंवल ने। इसकी एपिसोड नंबर 10 आज आपकी खिदमत में पेश की जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वो गार्डन में दरख्त के साए में अकेले बैठा हुआ था। ये वही जगह थी जहाँ से पहली बार जरमीन मिली थी। कुछ उलझा उलझा सा था, मानो कोई बात थी जो परेशान किए हुए हो। क्या कर रहे हो यहाँ अकेले बैठकर? नहायत दिलकश आवाज इसकी समाज से टकराई। इसने नजर उठाकर देखा तो वो हसीनो जमील लड़की खड़ी थी। सोच रहा हूँ, वो गंभीर लहजे में गोया हुआ। ओह, तो आप सोचते भी हैं? कहाँ छुपा कर रखा था ये टैलेंट अब तक? इस हसीन लड़की ने टिक्का कर जलील किया था। हा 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 हा, ऐसे बहुत सारे टैलेंट छुपे हुए हैं मुझ में, तुम ढूंढने वाली तो बनो। अब्दुल मनान बला का डीट इस पर कहाँ असर होना था, बल्कि उल्टा मोहब्बत के जाल आंखों से फेंकते हुए शौकी से बोला, जिस पर वो सर झटक कर मुस्कुराने लगी। बैठ जाऊं? वो इजाजत तलब कर रही थी। जहां दिल चाहे बैठो, वैसे भी हवेली तुम्हारे बाप की है। अब्दुल मनान की आंखों में जो उलझापन था वो पड़ चुकी थी। कुछ पूछना चाहते हो मुझसे? वो अब्दुल मनान से बिल्कुल लग कर बैठी तो उसका दिल अजीब सी कैफियत में आ गया, मानो एक सैर तारी हुआ हो। वो अपने दिल को इस हुस्न सरापा की जानिब माइल होता महसूस करने लगा। वो हुस्न दिलरुबा आंखों में झांक कर इस्तफसार करने लगी। नहीं तो? वो नफी में गर्दन को जुम्बश देते हुए बोली। अजीब बात है, आंखों में तो बहुत सारे सवाल उभरे हैं, फिर लबों पर क्यों नहीं? इसका लबुलेजा आम इंसानों जैसा बिल्कुल ना था। जब वो कलाम करती, कानों में रस घुलती हुई महसूस होती। इसके कलाम में एक पुरअसर मिठास थी। जब इसने अब्दुल मनान की आंखों में झांकते हुए मोहब्बत से कहा तो इस जैसा मजबूत अज़ाइम रखने वाला शख्स भी मबहूत हो गया। तुम एक खूबसूरत पहेली हो जिसे सुलझाने की कोशिश कर रहा था। मुझे मालूम है तुमसे सवाल करने का कोई फायदा नहीं, तो मेरे सवाल सुनते ही यहाँ से उठकर चली जाओगी। वो संजीदगी से कलाम करने लगा। तो इस हसीन पहेली को उलझा उलझा ही छोड़ दो। क्यों सुलझाने पे लग गए हो? वो लापरवाही से बोली। क्योंकि तुमने मुझे तजस्सुस में मुब्तला कर दिया है। सच बताओ, कौन हो तुम? वो उलझ कर तफ्तीशी अफसरान की तरफ पूछने लगा। जरमीन। इसके लबों पर ये कहते ही पुरस्कार मुस्कुराहट बिखर आई थी। जी नहीं, तुम जरमीन नहीं, वो मर चुकी है। अब्दुल मनान फौरन ही बोल पड़ा। तुमने बाबा से खुद कहा था एक नाम के कई लोग होते हैं। हाँ, मैंने कहा था, पर तुम्हें यह कैसे पता? वहां कमरे में बाबा और मेरे अलावा कोई दूसरा नहीं था। वो पेशानी पर बल डाले हैरत से पूछने लगा। शायद मेरे खरगोश के कान हैं, इसलिए? वो हंसते हुए बोली। इसके भरे गुलाबी होंठों पर प्यारी सी हंसी देखकर अब्दुल मनान कुछ सानियों के लिए तो दीवाना वार से टुकटुकी बांधे देखने लगा। वो हंसते हुए तो और भी दिलकश मालूम हो रही थी। एक शहर था जो अब्दुल मनान अपने इर्द गिर्द महसूस कर रहा था। वो खुमार सा तारीख कर रही थी इस पर। मुंह में अल्फाज फंसते हुए महसूस हो रहे थे। वो लड़की अब्दुल मनान पर अपना शहर देखकर मुस्कुराने लगी। मजीद करीब आई तो अब्दुल मनान की सांसें थमने लगी। इस हसीन लड़की ने अपना हाथ अब्दुल मनान के रुखसार पर रखा तो इसके लम्स से अब्दुल मनान के पूरे जिस्म में सनसनी बरकी रूह की तरह फैल गई थी। आज रात, अभी वो मोहब्बत से चूर लहजे में बोल ही रही थी, अचानक इसे किसी के आने की आहट महसूस हुई। मानी, मानी, कहाँ हो तुम? शाज़मा की आवाज़ समाज से टकराते ही अब्दुल मनान इस हसीन लड़की के तिलस्सम से निकला। अच्छा, बाद में मिलते हैं। वो हसीन लड़की फौरन ही खड़े होकर जाने लगी। मेरी बात तो सुनो, एक बार बच्ची से मिल लो। इसके दिल में चौकीदार बाबा ने खौफ बिठा दिया है। वो अब्दुल मनान इसका हाथ पकड़ अभी बोल ही रहा था कि शाज़मा वहां आन पहुंची थी। आप कौन? शाज़मा ने इस हसीन लड़की को देखते ही तजस्सुस से सवाल किया। इस लड़की का हुस्न इस कदर क़यामत ख़ेज़ था कि शाज़मा लड़की होने के बावजूद इसे टिकटिकी बांधे देखने लगी। मैं ज़रमीन। इस दिलरुबा के हसीन होठों में जुम्बिश हुई और अल्फाज यूं तरतीब पाए। क्या क्या जरमीन? वो शाज़मा की ऊपर की सांस ऊपर और नीचे की नीचे रह गई। पूरा जिस्म खौफ से लर्ज उठा।
وہ برق کی پھرتی سے عبد المنان کی کمر کے پیچھے آ کر اس کے دونوں بازو مضبوطی سے پکڑ کر پھنسے پھنسے لفظ ادا کرنے لگی۔ تم مجھ سے اتنا کیوں ڈر رہی ہو؟ اس لڑکی کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر آئی تھی شازمہ کو خود سے خوفزدہ ہوتا دیکھ کر۔ میں زرمین ہوں، کوئی چڑیل تھوڑی، وہ لبوں پر تبسم سجائے بھی تکلف انداز میں گویا ہوئی۔ شازمہ نے مارے خوف و دہشت کے اپنی دونوں آنکھیں زور سے میچ لی تھیں۔ مانی مجھے بچاؤ، پلیز مجھے بچاؤ، میں مرنا نہیں چاہتی، ابھی تو میری منگنی بھی نہیں ہوئی ہے، اس نے اپنی روشن پیشانی عبد المنان کی کمر پر لگا کر بلک کر کہا، جسے سنتے ہی عبد المنان نے اپنی پیشانی پر زور سے ہاتھ دے مارا، جبکہ شازمہ کی معصومیت دیکھ کر اس حسین لڑکی کے چہرے پر مسکان ابھر آئی تھی۔ اف بچی، کیوں میری ناک کٹوانے پر تلی رہتی ہو؟ وہ دانت پیستے ہوئے بولا۔ بچی، میں تمہیں بھلا کیوں مارنے لگی؟ کیا تم نے کچھ غلط کیا ہے؟ اس حسین لڑکی کا سوال عبد المنان کا ذہن کھٹکا گیا تھا۔ نہیں مم، میں نے کچھ غلط نہیں کیا، پر پھر بھی مجھے تم سے ڈر لگتا ہے، تم روح بدلتی اور ساتھ ساتھ امزاد سے باتیں بھی کرتی۔ ابھی شازمہ پھنسی پھنسی آواز میں عبد المنان کے پیچھے سے جھانکتے ہوئے سے بول ہی رہی تھی کہ عبد المنان فوراً بیچ میں کود پڑا۔ وہ روپ نہیں بدلتی، تمہیں وہم ہوا تھا؟ نہیں، مجھے کوئی وہم نہیں ہوا تھا، وہ ڈٹ کر بولی۔ بچی، الفاظ استعمال کرتے وقت خاصا دھیان رکھا کرو، کیونکہ کبھی کبھار یہ الفاظ بڑی گہری چوٹ پہنچا جاتے ہیں۔ وہ شازمہ کو سخت لہجے میں گورتے ہوئے بولی، مانو اسے اشارتاً وارننگ دے رہی ہو۔ مجھے دھمکی دے رہی ہو؟ شازمہ اپنے پورے وجود کی ہمت جمع کر کے لرزتی ہوئی آواز میں پوچھنے لگی۔ بچی، تم چپ رہو۔ عبد المنان اسے فوراً چپ کرانے لگا۔ زرمین، اس کی باتوں کا برا مت ماننا، اس کا ذہنی توازن تھوڑا خراب ہے۔ وہ شازمہ کی طرف سے معذرت طلب کرنے لگا۔ کیا؟ شازمہ اس کی بات سن کر بری طرح تپی تھی۔ اپنا ڈر خوف بھول وہ عبد المنان کے روبرو آ کر، تم اس کی خاطر مجھے پاگل بول رہے ہو؟ وہ بیچارہ دونوں کے بیچ بری طرح پھنس گیا تھا۔ وہ دونوں سوتنوں کی طرح لڑنے پر آمادہ تھی۔ میں جا رہی ہوں عبد المنان، تم اپنی جنگلی بلی سنبھالو۔ وہ حسین لڑکی جاتے جاتے بھی شازمہ کی مرچیں لگا گئی تھی۔ تم مجھے جنگلی بلی بول رہی ہو؟ کون سا خوف، کہاں کا ڈر؟ اب تو شازمہ کمر پر ہاتھ رکھ کر میدان میں آ گئی تھی۔ کہاں جا رہی ہو؟ رکو، ابھی بات ختم نہیں ہوئی ہے، مانی چھوڑو مجھے۔ عبد المنان کے لیے شازمہ کو قابو کرنا مشکل پڑ رہا تھا۔ اس نے پیچھے سے شازمہ کو روکنے کی نیت سے جیسے ہی اپنے حصار میں لیا، شازمہ نے اس کے جسم کے سب سے نازک حصے پر گھٹنا دے مارا۔ وہ ایک زوردار چیخ مارتا ہوا زمین پر آیا۔ میری نسلوں کی دشمن، کچھ تو خدا کا خوف کرو، وہ درد سے تڑپتے ہوئے بولا۔ تم بجائے میری سائیڈ لینے کی اس جنی کی سائیڈ لے رہے تھے، اوپر سے گھٹیا انسان۔ اس کے سامنے نمبر بڑھانے کے چکر میں میرا ذہنی توازن خراب ہے، یہ تک بول دیا۔ تمہیں تو آج میں چھوڑوں گی نہیں۔ وہ شیرنی کی طرح داڑتے ہوئے جب قریب آنے لگی تو عبد المنان فوراً بولا، کیا بچے کی جان لے کر چھوڑو گی آج؟ پلیز میری بچی، تھوڑا بریک لے لو، میں ابھی دوسرا حملہ برداشت کرنے کے قابل نہیں۔ اس کا بیچارگی والا چہرہ دیکھ شازمہ کو ذرا ترس آ گیا تھا۔ ٹھیک ہے، پر ادار رہے گا۔ وہ نیچے کی جانب جھک کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ترس کھاتے ہوئے بولی، ہاں ہاں میری ماں، بس 4 پر 5۔ عبد المنان دونوں ہاتھ جوڑ کر بیزاری سے بولا۔ اب اٹھاؤ تو صحیح۔ وہ پر امید نظروں سے ہاتھ اس کی جانب بڑھاتے ہوئے بولا۔ میں کیوں اٹھاؤں؟ اپنی زرمین سے کہو۔ وہ دونوں ہاتھ فولڈ کر کے اکڑ کر بولی۔ اس کے لہجے میں جلن کا عنصر کافی نمایاں تھا۔ حد ہے ویسے، کہاں تو اتنا ڈر رہی تھیں اور کہاں اسی سے لڑنے کھڑی ہو گئیں۔ وہ کھڑے ہو کر اپنی پینٹ پر لگی مٹی جھاڑتے ہوئے تعجب سے بولا، تم مجھ سے بات مت کرو۔ وہ دانت پیستے ہوئے گھرا کر بولی، ٹھیک ہے، میں گھر جا رہا ہوں، تمہیں آنا ہو تو آ جانا۔ عبد المنان نے کہتے ہی تیزی سے دوڑ لگا دی تھی۔ مانی، تم مجھے یہاں چھوڑ کر نہیں جا سکتے، رکو میرے لیے۔ وہ بھی تیزی سے اس کے پیچھے دوڑی۔ یار، کوئی ٹیکسی کیوں نہیں مل کر دے رہی؟ عبد المنان پریشان ہو کر گویا ہوا۔ اگر ہم لیٹ ہو گئے تو بوڑھے بابا نے مجھے چھوڑنا نہیں ہے، میری جاب کا تو آج ٹاٹا بائے بائے ہو جانا ہے۔ اللہ، کب ملے گی ٹیکسی؟ وہ روندو سا چہرہ بنا کر مسلسل طوطے کی طرح نان سٹاپ بولے چلی جا رہی تھی۔ ابے یار، چپ ہو جاؤ، رحم کھاؤ میرے کانوں پر۔ وہ جھنجھلا کر بولا تو شازمہ گور کر اسے دیکھنے لگی۔ کسی کو لفٹ چاہیے؟ اچانک سے ایک کار آ کر ان دونوں کے پاس رکی۔ قاسم، تم؟
शाज़मा इसे देखते ही मसरत भरे लहजे में गोया हुई। अलबत्ता अब्दुल मनान का इसे देखते ही पारा हाई हुआ था। नहीं चाहिए, अब्दुल मनान ने सपाट सा जवाब दिया। क्या? क्यों नहीं चाहिए? 1 घंटे से इस सुनसान सड़क पर खड़े हैं, कोई टैक्सी नहीं मिलकर दे रही। अब अल्लाह अल्लाह करके एक नेक शख्स मदद कर रहा है तो तुम्हें नहीं लेनी? क्या कोई नट ढीला है तुम्हारा? वो गुस्से से भड़क कर बोली। नेक शख्स? अब्दुल मनान की पेशानी पर चंद बल नमूदार हो गए थे। इसने शाज़मा के जुमले में मौजूद वाहिद काबिल एतराज़ लफ्ज़ पर जोर देते हुए इसे दोहराया। हाँ बिल्कुल, नेक शख्स जो इस वक्त हमारी मदद कर रहा है। शाज़मा खासा जिताते हुए बोली। मिस शाज़मा, आप आ जाएं, इसे छोड़ दें, ये खुद ही आ जाएगा। यहाँ सुनसान सड़क पर खड़ा होना आपके लिए ठीक नहीं। कासम ने मौका पर चौका लगाने की पुरजोर कोशिश की। वो अब्दुल मनान की शख्सियत से अच्छी तरह वाकिफ था कि चाहे कुछ भी हो जाए वो इसकी कार में आकर नहीं बैठेगा। तुम्हारे साथ जाने से बेहतर है वो यहीं खड़ी रहे। अब्दुल मनान गुराह कर दो टोक अंदाज में बोला। अब मुंह क्या देख रहे हो, जाओ। जवाबी कार्रवाई में कासम इसे खा जाने वाली निगाह से घूरने लगा। नहीं नहीं, रुको, मैं चलती हूँ तुम्हारे साथ। शाज़मा के कहते ही अब्दुल मनान हैरत से इसका चेहरा देखने लगा। अलबत्ता कासम ये सुनते ही खुशी खुशी कार से उतरा। तुम मुझे छोड़कर इस कमीने के साथ जाओगी? अब्दुल मनान ने इसका बाजू अपनी गिरफ्त में लेकर ताज्जुब से पूछा। हाँ क्यों? साइड बदलने की इजाज़त सिर्फ तुम्हें ही है। शाज़मा ने अपना हाथ छुड़ाने की कोशिश करते हुए आंखों में आंखें डालकर कहा। मैंने साइड नहीं बदली, मैं तुम्हें बचा रहा था बेवकूफ़ लड़की। वो गुस्से से शाज़मा के बाजू पर पकड़ मज़ीद मजबूत करते हुए बोला। तुमने मुझे फिर बेवकूफ़ कहा। अब तो मैं 1 मिनट यहाँ नहीं रुकूंगी तुम्हारे पास। वो बुरी तरह जलकर अपनी पूरी ताकत से हाथ छुड़ाने की कोशिश करने लगी। तुम कहीं नहीं जा रही डार्लिंग, अब्दुल मनान अपनी जानब खींचते हुए बोला। अगले लम्हे वो उसके कुशादा सीने से आ लगी थी। तुम क्या खड़े होकर हमें घूर रहे हो, जाओ। कासम कार का दरवाज़ा खोले खड़ा हो गया था। अब्दुल मनान ने इसे अपमाना अंदाज में कहा। तुम एक लड़की के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। कासम इसे शाज़मा के साथ ज़बरदस्ती करता देख गुस्से से बिफर कर बोला। मेरी मंगेतर है, जो दिल चाहे करूं, तुझे क्या, तू अपना रास्ता नाप। अब्दुल मनान ने सख्त लहजे में जवाबी कार्रवाई की। मानी, छोड़ो मुझे, क्या बदतमीजी है, छोड़ो वरना मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगी। अब्दुल मनान मजबूती से इसकी नाजुक कमर को एक हाथ से इसार में जकड़े हुए खड़ा था। वह नाजुक सी गुड़िया मुसलसल कोशिश कर रही थी खुद को इस सितमगर से आज़ाद कराने की, पर इसकी पकड़ के आगे शाज़मा की हर कोशिश नाकाम थी। तुम्हारी मंगेतर? कासम बेयकीनी से बोला। हाँ मेरी मंगेतर, अब जा। अब्दुल मनान गुर्राते हुए एलानिया बोला। मैं तुम्हें आज जिंदा नहीं छोड़ूंगी। शाज़मा का पारा अब आसमानों से बातें कर रहा था। कासम पाँव पटकते हुए चला गया था। इसके जाते ही अब्दुल मनान ने मुस्कुराते हुए अपनी पकड़ ढीली छोड़ दी। इस बार शाज़मा जख्मी शेरनी की तरह हमला करने के लिए लपकी, मगर अब्दुल मनान इस पर पकड़ ढीली छोड़ते ही तेजी से भागने लगा। मानी के बच्चे, भाग कहाँ रहे हो, डरपोक कहीं के। शाज़मा ने अपनी सैंडल उतार कर इस पर पे दर पे वार किए थे। वो बड़ी फुर्ती का मुजाहरा करते हुए पहली को तो डाज दे गया था, जबकि दूसरी वाली सैंडल बस मुंह का बोसा लेने ही लगी थी कि वो बर्क रफ्तारी से नीचे की जानब झुका। मुझे नफरत है तुमसे, वो दांत कचकचाते हुए कहकर पास ही मौजूद एक बेंच पर मुंह लटकाए बैठ गई थी। लो पहनो। अब्दुल मनान इसकी दोनों सैंडल कदमों में रखते हुए बड़े प्यार से पहनाने लगा। तुम जहर लग रहे हो, वो घुराते हुए बोली। तो तुम मुझे कौन सा शहद लगती हो, पहन लो वरना पाँव में कुछ चुभ जाएगा। वो वाकिफ था कि ठीक ठाक तपा चुका है इसको, इसलिए अब मोहब्बत से मरहम लगाने लगा। मैं खुद पहन लूंगी, दो मुझे। उसके हाथ से सैंडल लेने की कोशिश करने लगी। सॉरी, मुझे पता है मैंने अपनी हद पार की है, पर मैं दोनों बार तुम्हें ही बचा रहा था। वो सैंडल बड़े प्यार से पहनाते हुए गोया हुआ। मुझे कैसे? वो उलझ कर देखने लगी। पहले सैंडल पहना दूं? अब्दुल मनान जैसा शहजादा जो खुद खड़े होकर पानी तक न पीता हो, वो कदमों में बैठकर सैंडल पहनाए तो कैसे कोई फिदा ना हो। वो हैरत से इसे तक रही थी जो इस लम्हे से सैंडल पहनाने में मगन था। सारा गुस्सा खफगी मानो इसने छू मंतर कर दिए थे। वो बड़े प्यार से इसके चेहरे को तकने लगी। बस इस लम्हे शाज़मा को लगा वो दिल पूरी तरह आज हार बैठी इस बिगड़े हुए नवाब पर। चली? वो सैंडल पहनाकर खड़े होते हुए बोला। कहाँ? वो अबरू उचकाकर। भाग कर शादी करने। वो चेहरे के मुकाबले झुक कर शोखी से बोला। कुछ भी फालतू। वो लापरवाही से मुंह चढ़ाकर बोली। क्यों, हम भाग कर शादी नहीं कर सकते? वो शरारत से पूछने लगा।
آہ! شازمہ نے اس کی شرارت بھری نظریں پڑتے ہی زور سے اپنا سر اس کی پیشانی سے ٹکرا دیا، جس پر وہ سر مسلتے ہوئے سیدھا کھڑا ہوا۔ جب دیکھو مجھ ننھی سی جان پر تشدد کرتی رہتی ہو، قسم سے زہر لگنے لگی ہو، وہ دانت کچکچاتے ہوئے منہ بسور کر بولا۔ ہائے شکریہ، بڑی محنت کی ہے اس مقام تک پہنچنے کے لیے، وہ مسکراتے ہوئے آنکھ دبا کر بولی۔ بوڑھے بابا ٹھیک کہہ رہے تھے، میری صحبت کا بہت غلط اثر ہو رہا ہے تم پر۔ شازمہ کا آنکھ مار کر بات کرنا عبد المنان کو شاکڈ کر گیا تھا، جس پر وہ اپنا دل تھام کر ایک قدم اس سے پیچھے ہٹتے ہوئے بولا، جبکہ شازمہ کے چہرے پر بڑی پیاری سی مسکراہٹ تھی۔ تو آپ بتاؤ کیسے بچا رہے تھے تم مجھے؟ وہ دونوں پیدل چلتے ہوئے بس سٹاپ کی جانب جا رہے تھے۔ پہلے ایک سوال کا جواب دو، پوچھو، کیا تمہیں بھی اس کی جانب کوئی کھچاؤ محسوس ہوتا ہے؟ عبد المنان تجسس سے پوچھنے لگا۔ وہ اتنی خوبصورت ہے، کسی کو بھی ہوگا۔ کیا تم مجھ سے اس کے قصیدے سننے کے لیے اس طرح کے سوال کر رہے ہو؟ وہ ایک ہاتھ کمر پر ٹکا کر تیزی سے اس کے آگے آ کر راستہ روکتے ہوئے بولی۔ نہیں، اف، تم لڑکیاں اتنی جلتڑن ٹائپ کیوں ہوتی ہو؟ وہ اپنا سر پکڑ کر جھنجھلا کر گویا ہوا۔ کون جل رہا ہے تمہاری اس جنی سے؟ جلے میری سینڈل؟ آوارہ لٹ جو چہرے پر آ گئی تھی اس پر منہ سے پھونک مار کر اڑاتے ہوئے اترا کر بولی۔ سینڈل نہیں، جوتی ہوتا ہے، کیوں بیچارے محاورے کی ٹانگ توڑ رہی ہو؟ وہ سر پر ہلکے سے دپ لگا کر بولا۔ آہ، مجھے آتا ہے وہ تو، میں نے سینڈل پہن رکھی ہے اس لیے کہا تھا کہ ریل والی فیلنگ آئے۔ وہ اپنا بھرم قائم رکھنے کے لیے غلطی کور کرنے لگی، جس پر وہ سر جھٹک کر مسکراتے ہوئے آگے چل دیا۔ اچھا اب تو بتا دو، پہلے بھاگو اس سے پہلے یہ بس نکلے۔ کیا؟ ابھی وہ بس کی جانب مڑ کر دیکھتی عبد المنان نے اس کا ہاتھ مضبوطی سے تھام کر بس کی جانب دوڑ لگا دی تھی۔ شکر، وہ دونوں بھاگتے ہوئے بس میں چڑھے تھے۔ اللہ، وہ بیٹھ کر ایک لمبا سانس بھرتے ہوئے بولی۔ رات کے سبب پوری بس میں صرف 3-4 پیسنجر ہی نظر آ رہے تھے۔ عبد المنان اس کے ساتھ ہی بیٹھ گیا۔ اب تو بتا دو، وہ منت بھرے انداز میں بولی، تمہیں واقعی سمجھ نہیں آ رہا تھا؟ وہ تمہیں دھمکی دے رہی تھی؟ عبد المنان کے کہتے ہی وہ بھولا سا چہرہ بنا کر نفی میں سر لانے لگی۔ تو کیا میں کون سا اس کی دھمکی سے ڈرتی ہوں؟ وہ بھرم سے اکڑ کر بولی تو عبد المنان کے لیے اپنی ہنسی دبانا مشکل ہو گیا تھا۔ ہاں جی بالکل، تم کہاں ڈرتی ہو؟ وہ تنزیہ بولا تو جواباً شازمہ گورنے لگی، اور دوسری بار ابھی وہ بول ہی رہا تھا کہ شازمہ نے لاپرواہی سے اس کے کندھے پر اپنا سر ٹکا کر کہا، چھوڑو، میں جانتی ہوں تم نے کیوں نہیں جانے دیا۔ شکر، اتنی عقل تو ہے۔ وہ مسکراتے ہوئے طنز کرنے لگا، جس پر وہ بجائے جوابی کارروائی کرنے کے اس کی بات مکمل اگنور کر کے آنکھیں بند کر لیتی ہے۔ بوڑھے بابا نے مجھے جاب سے نکال دینا ہے، وہ روندو سا چہرہ بنا کر بولی۔ تو کس نے کہا تھا میرے ساتھ آنے کے لیے؟ وہ بیزاری سے بولا۔ ضروری تھا، وہ اپنا سر اٹھا کر خاصا زور دے کر گویا ہوئی۔ کوئی ضروری نہیں تھا، سب پتہ ہے مجھے، تمہیں ڈر تھا کہ کہیں میں زمین سے نہ پٹ جاؤں، وہ اترا کر بولا۔ مجھے کیوں ڈر لگنے لگا؟ تمہاری زندگی ہے، تم چاہے زمین سے پٹ کر اسے خراب کرو یا اس یسرا سے، مجھے کیا؟ وہ بے نیازی سے کندھے اچکا کر کھڑکی سے باہر کی جانب دیکھنے لگی۔ کریکٹر لیس ٹھرکی وہ منہ میں مسلسل بڑبڑا رہی تھی۔ مجھے آواز آ رہی ہے، وہ شازمہ کو گور کر دیکھتے ہوئے۔ تو کیا کروں؟ شازمہ نے ڈرنے کی بجائے الٹا چڑھائی کی تو وہ تھوک نکلنے لگا۔ نہیں، بس بتا رہا تھا۔ وہ فوراً ہی بیگی بلی بن کر پلیجے میں گویا ہوا۔ وہ تھکن سے چور تھی۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چہرے پر لگتے ہی اسے نیند آنے لگی۔ تھوڑی دیر میں اسے نیند نے اپنی آغوش میں لے لیا۔ ادھر آرام سے سر رکھ لو، وہ بیٹھ کر سو رہی تھی۔ ہر بار نیند کا ایک گہرا جھونکا آتے ہی اس کا سر لٹک جاتا اور آنکھ کھل جاتی۔ عبد المنان نے بڑے پیار سے آفر دی تو اس نے فوراً قبول کرتے ہوئے اس کے کندھے سے اپنا سر ٹکا دیا۔ شازمہ پورے راستے بے فکر ہو کر سوتے ہوئے آئی اور عبد المنان دیوانوں کی طرح پورے راستے سے تکتے ہوئے۔ کیا پھر ہمیں چادر سے چڑھ کر جانا پڑے گا؟ شازمہ منہ بسور کر لٹکتی ہوئی چادر دیکھ کر بولی۔ نہیں نہیں ڈارلنگ، تم آگے راستے سے جاؤ، سامنے ایک گبر کی طرح بوڑھے بابا تمہیں کھڑے نہ ملیں تو میرا نام بدل دینا۔ وہ جھنجھلا کر چادر پکڑ کر بولا۔ بلکہ پہلے تم چڑھو، خواہ مخواہ پیچھے سے گر ور گئیں تو نقصان ہو جانا ہے۔ وہ شازمہ کو چادر پکڑاتے ہوئے سنجیدگی سے گویا ہوا۔ چلو شکر، تمہیں میری قدر تو آئی، وہ چادر پکڑ کر اتراتے ہوئے کہنے لگی۔ او ہیلو، خوش فہمی کی دکان، میں اپنے گارڈن کی بات کر رہا تھا۔ تم اتنی اونچائی سے گرو گی تو گارڈن میں اچھا خاصا بڑا کھڈا ہو جانا ہے۔ مانو اس نے ٹکا کر ذلیل کیا تھا۔ یہ کول لکس مجھے بعد میں دے لینا، ابھی چلو۔
عبد المنان اس کے گرنے کو مکمل اگنور کرتے ہوئے کہنے لگا، یہ تم دونوں کیا کر رہے ہو؟ ان دونوں نے اللہ اللہ کر کے آدھا مرلہ پار کر ہی لیا تھا جب شہاب صاحب کی غصیلی آواز دونوں کی سماعت سے ٹکرائی۔ مارے خوف کے شازمہ کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ اس کے ہاتھ سے چادر کی پکڑ ڈھیلی ہوتے ہی وہ تیزی سے نیچے کی جانب گرنے لگی۔ بچی، تم نے تو میرا آج ہارٹ فیل ہی کروا دینا ہے، کیوں دنیا سے ایک ہینڈسم لڑکا کم کرنے پر تلی ہو؟ شازمہ تیزی سے نیچے کی جانب گر رہی تھی کہ عبد المنان نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اب وہ صرف عبد المنان کے ایک ہاتھ کے سہارے ہوا میں لٹکی ہوئی تھی۔ آہ! شازمہ نے اپنی پوری جان سے چیخنا شروع کر دیا تھا۔ ارے چیخنا بند کرو، میں نے پکڑ لیا ہے تمہیں۔ شازمہ کا ذہن مارے خوف کے مفلوج ہو چکا تھا۔ وہ نیچے گرنے کے ڈر سے ابھی تک آنکھیں بند کر کے چیخ رہی تھی۔ اوہ ہاں، میں نے دیکھا نہیں تھا۔ اس کے بولے پن پر عبد المنان اپنا سر چادر سے لگا کر نو ڈاؤٹ عقل بڑھتے وقت یہ واقعی چھلنی لے کر کھڑی تھی۔ بوڑھے بابا کیا ہمارے مرنے کا انتظار کر رہے ہیں؟ کھڑے ہو کر کچھ کریں۔ شہاب صاحب اطمینان سے کھڑے پورا تماشا دیکھ رہے تھے۔ مس شازمہ، مجھے آپ سے یہ امید نہیں تھی۔ آپ ابھی شہاب صاحب بول ہی رہے تھے کہ وہ تیزی سے بیچ میں بول پڑی۔ ارے لیکچر بعد میں دے لینا بوڑھے بابا، پہلے مجھے بچا تو لیں۔ یہاں بچی کی جان جا رہی ہے اور آپ کو امیدوں کی پڑی ہے۔ شہاب صاحب کا منہ مارے حیرت کے کھلا کا کھلا رہ گیا تھا، جبکہ عبد المنان ہوا میں لٹکا ہونے کے باوجود کیکا لگائے بغیر نہ رہ سکا۔ بوڑھے بابا، اینگری ینگ مین والے لکس بعد میں دے لیجیے گا، ابھی پہلے بچا لیں۔ عبد المنان کی پکڑ بھی اب ڈھیلی پڑ رہی تھی۔ اس کے لیے ایک ہاتھ سے شازمہ کو پکڑنا اور دوسرے ہاتھ سے چادر پر اپنی پکڑ برقرار رکھنا کافی کٹھن ہوتا جا رہا تھا۔ تم دونوں اسی قابل ہو، شہاب صاحب غصے سے گویا ہوئے۔ مانی پلیز میرا ہاتھ مت چھوڑنا، وہ منت پرے انداز میں بولی۔ کبھی نہیں چھوڑوں گا، بے فکر رہو، عبد المنان نے پراعتماد لہجے میں اطمینان بخش جواب دیا۔ چلو ایک ڈیل کر لیتے ہیں، شہاب صاحب اپنا غصہ ضبط کرتے ہوئے آفر کرنے لگے۔ بوڑھے بابا، کیا بڑھاپے میں دماغ چل گیا ہے؟ ہوا میں لٹکا کر کون ڈیل کرتا ہے؟ عبد المنان دانت کچکچاتے ہوئے چیخنے لگا۔ تم دونوں خود لٹکے ہو یہاں، میں نے نہیں لٹکایا، اس لیے اپنی غلطی کا سہرا میرے سر پر مت باندھو۔ ڈیل کرنا ہے تو جلدی بولو، ورنہ میں جا رہا ہوں۔ شہاب صاحب بے نیازی ظاہر کر رہے تھے۔ یقین مانے ظالم دادوں کے ہسٹری میں آپ کا نام سنہرے حروف میں لکھا جائے گا۔ عبد المنان خوب دائیاں دے رہا تھا مگر شہاب صاحب پر اس کا کوئی اثر نہ تھا۔ آہ، میرا ہاتھ چھوٹ رہا ہے، شازمہ روندو سا چہرہ بنا کر چیخی۔ پسینہ آنے کے سبب اس کے ہاتھ کی پکڑ ڈھیلی پڑ رہی تھی۔ شہاب صاحب یہ سنہرا موقع کیسے ہاتھ سے جانے دے سکتے تھے؟ انہیں پورے یقین تھا کہ عبد المنان شازمہ کی خاطر اس وقت ہاں کر دے گا۔ چلے منظور ہے مجھے آپ کی ڈیل، مل لوں گا میں آپ کے بیٹے سے، بس اب تو مدد کریں۔ عبد المنان کے ہاں کرتے ہی شہاب صاحب کا چہرہ خوشی سے چمک اٹھا تھا۔ انہوں نے اپنے گارڈز کو بلوا کر دونوں کی نیچے اترنے میں مدد کی۔ یہ نالائق ابھی تک میٹنگ میں آیا کیوں نہیں؟ شہاب صاحب کا پارا ہر گزرتے لمحے کے ساتھ چڑھ رہا تھا۔ قاسم پریزنٹیشن دیتے ہوئے ایک بار فخریہ پورے میٹنگ روم میں نظر ڈالتا ہے۔ میں آپ لوگوں سے یہی کہوں گا کہ ہمیں اپنے پروڈکٹس کی قیمت بڑھانی چاہیے، تو کیا آپ لوگ متفق ہیں؟ قاسم کے کہتے ہی سب اس کی بات سے متفق ہو کر اسبات میں سر لانے لگے۔ میں متفق نہیں، عبد المنان برم سے کہتا ہوا جب میٹنگ میں داخل ہوا تو سب کی نگاہیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھی۔ گدھے، آنے میں اتنی دیر کیوں کر دی؟ شہاب صاحب اس کے برابر میں بیٹھتے ہی گور کر پوچھنے لگے۔ اتنی موٹی فائل پکڑا کر آگے تھے، انسان کا بچہ ہوں، جن کا تھوڑی، پڑھنے میں دیر تو لگے گی نا؟ وہ شہاب صاحب کی جانب منہ بسور کر دیکھتے ہوئے بولا۔ میں دعوے سے کہہ سکتا ہوں تم پڑھ کر نہیں آئے ہو۔ شہاب صاحب کے کہتے ہی اس کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر آئی تھی۔ واہ بوڑھے بابا، آپ تو میری قابل شخصیت سے اچھی طرح واقفیت رکھتے ہیں۔ وہ ایک آنکھ دبا کر مزید شہاب صاحب کو تیش دلانے لگا۔ تم متفق کیوں نہیں ہو؟ قاسم نہایت سنجیدگی سے استفسار کرنے لگا، کیونکہ عبد المنان کے علاوہ سبھی اس کی بات سے متفق تھے۔ سب کی نظریں اب عبد المنان پر ٹکی تھیں۔ سبھی اس کے راضی نہ ہونے کی وجہ جاننے کے لیے تجسس میں بیٹھے تھے۔ آخر اس کے پاس ایسا کون سا سولوشن ہے جس میں قیمتیں بڑھائے بغیر ہی پروڈکٹس کو مزید معیاری بنا کر مارکیٹ میں اس کی سیلنگ میں اضافہ کیا جا سکتا ہے؟ وہ نہایت سٹائل سے اپنا ایک پاؤں دوسرے پاؤں پر رکھ کر قاسم کی جانب دیکھتا ہے۔ کیونکہ میں نے سنا ہی نہیں۔ اس کا جواب سنتے ہی شہاب صاحب کا دلچا اپنا سر سامنے دیوار سے دے مارے، جبکہ باقی سب ممبران دبی دبی ہنسی ہنسنے لگے تھے۔
मुझे अंदाजा था इसने ऐसा ही कोई उल्टा सीधा जवाब देना है। शहाब साहब मुंह ही मुंह में बुड़बुड़ाए। कासिम का मुंह तो गुस्से से पूरा लाल हो गया था। मैं कोई कॉलेज का लेक्चर नहीं दे रहा जो तुम्हारा मिस हो गया तुम्हें दोबारा दूं। सामने फाइल पड़ी है, खोल कर पढ़ लो। कासिम ने बमुश्किल अपना गुस्सा पीते हुए कहा। ओह, मैं आपको बता दूं मिस्टर कासिम, आपकी इस फाइल में मुझे एक भी बात काम की नहीं लगी। हमें सिर्फ एडवर्टाइजिंग और लोगों का अपने प्रोडक्ट्स पर एतमाद बहाल करने की ज़रूरत है, ना कि कीमत बढ़ाकर म्यारी म्यारी चलाने की। अब्दुल मनान का पुरएतमाद लहजे में जवाब देना था कि शहाब साहब हमारी हैरत की एक दो सानियों के लिए सख्ते में चले गए थे। तो तुम कहना चाह रहे हो कि सिर्फ एडवर्टाइजिंग करने से तुम्हारी प्रोडक्ट्स की सेल बढ़ जाएगी? कासिम को इसका जवाब करारे तमाचे की तरह महसूस हुआ था। वो बिफर कर पलट कर वार करने आया। बिल्कुल, मैंने कभी नहीं देखा कि एक आम औरत कोई ब्यूटी प्रोडक्ट उठाकर इसके इंग्रेडिएंट्स पढ़कर खरीदे, मगर एक खूबसूरत सी एक्ट्रेस को देखकर इस जैसी खूबसूरत बनने की चाह में ज़रूर खरीदती है, क्योंकि हमारे यहाँ जो दिखता है वो बिकता है। समझे बच्चे? इसने कोई लंबी चौड़ी प्रेजेंटेशन पेश नहीं की थी, बस तो 3 जुमलों से ही इसने सबको अपनी बात पर कायल कर लिया था। तो वाकई पूरी तैयारी से आए थे? शहाब साहब बेयकीनी सी कैफियत में पूछ रहे थे मीटिंग रूम से निकलते वक्त। नहीं, आखिरी जुमला सुन लिया था मैंने इसका, इसलिए अपने तजर्बे के मुताबिक राय दी, बस। वो मुस्कुराते हुए कह कर चला गया, जबकि शहाब साहब इसकी जहानत पर उलझ कर रह गए थे। कुछ रातों से एक ख्वाब मुसलसल आ रहा था, वही पुकारती हुई आवाज़ें, वही दरवाज़ा, पर आज ख्वाब में अब्दुल मनान ने खुद को इस कमरे में पाया। कमरे की सारी बत्तियां फानूस रोशन थे। एक खूबसूरत सी मधुर धुन बज रही थी। अचानक सामने जरमीन नजर आई। हवेली के मालिक की बेटी जरमीन, वो इसी की जानब आ रही थी। मानी, मेरे साथ डांस करोगे? इसके कहते ही अब्दुल मनान ने इसके साथ डांस करना स्टार्ट किया। वो कमरा इस कदर कुशादा था कि दोनों आराम से डांस कर रहे थे। जरमीन ने काले रंग की खूबसूरत सी मैक्सी जेब तन की हुई थी, बालों में जूड़ा बंधा हुआ वो हसीनो जमील परी मुस्कुरा रही थी। एकदम अचानक इसकी नज़र कमरे में मौजूद बड़े से शीशे पर पड़ी, जिसमें जरमीन के अक्स की जगह से दूसरी जरमीन नजर आने लगी। वही खूबसूरत हसीन लड़की जो इसे जरमीन के नाम से हवेली में मिली थी, लेकिन इसकी आंखें बिल्कुल सफ़ेद देखकर वो बुरी तरह चौंक कर पीछे की जानब गिरा। अल्लाह! गिरते ही इसकी आंख खुल गई। इसकी आवाज़ अभी तक बहाल नहीं हुए थे। एक अजीब सा खौफ तारी था पूरे जिस्म में। इतनी खौफनाक आंखें! वो अपने चेहरे पर हाथ फेरते हुए गहरी सांस भरकर गोया हुआ। जारी है। मेरे अजीज़ों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कर दिया करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब किया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मुझे दीजिए इजाज़त, नेक्स्ट वीडियो तक। अल्लाह निगहबान।